والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأحفاده وذرياته أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال عز وجل في مقام آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن إذا وعد وفى، والمنافق إذا وعد أخلف، أو كما قال سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حضرات گرامی، معزز سامعین، بزرگوں اور پیارے نوجوان بھائیوں، اس وقت ہمارے اس پورے ملک ہندوستان میں جو حالات بنے ہوئے ہیں ان سے آپ سب حضرات اچھی طریقے سے واقف ہیں. سوشل میڈیا کا دور ہے، گھر گھر میں ٹیلی ویژن موجود ہیں، اور ٹیلی ویژن کو دیکھنے کا وقت لوگوں کے پاس کم ہے، موبائل زیادہ دیکھتے ہیں، موبائل میں بھی سب چیزیں آ رہی ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ اس وقت پورے ہندوستان میں کیا حالات بنے ہوئے ہیں. اس کے لیے جو ظاہری اسباب اور ظاہری وسائل ہو سکتے ہیں، وہ ہمارے بعض قائدین اور ملت کے ہمدرد اور خیر خواہ اور درد رکھنے والے حضرات، مختلف تنظیمیں، مختلف جماعتیں اور مختلف یونیورسٹیوں کے طلباء اور طالبات، اور ہماری بہت ساری مائیں بہنیں مظاہرہ کر کے، پروٹیسٹ کر کے اور دھرنے پہ بیٹھ کر کے اس کی مخالفت کا اظہار بھی کر رہی ہیں. یہ ایک ظاہری تدبیر ہے، اور ہم لوگ اسباب اور وسائل کے محتاج بھی ہیں. ظاہری اسباب اور وسائل کو اختیار کیا جاتا ہے. ہر معاملے میں یہ نہیں کہا جا سکتا کہ بس اللہ سے دعا کرو، اللہ سب ٹھیک کر دیں گے. صحیح بات یہ ہے کہ اس جملے نے مسلم قوم کو بہت پیچھے دھکیل دیا کہ بس اللہ سے دعا کرو، اللہ سب ٹھیک کر دے گا، مختلف وظیفے پڑھو، انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا، فلا بزرگ سے دعا کرا لو، قنوت نازلہ پڑھ لو اور آیت کریمہ کا ورد کر لو اور فلا فلا تسبیحات پڑھ لو، سب ٹھیک ہو جائے گا. بالکل بات صحیح ہے، وظائف اپنی جگہ مسلم ہیں، تسبیحات اپنی جگہ مسلم ہیں، اور جو ورد اور قنوت نازلہ ہیں وہ سب اپنی جگہ مسلم ہیں. لیکن میرا ایک سوال آپ حضرات کی موجودگی میں یہ ہے کہ اگر صرف اور صرف وظائف اور دعائیں اور یہ اوراد اور ذکر یہی سب کچھ ہوتے تو میرے اور تمہارے اور پوری کائنات کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا ضرورت تھی غزوہ احد میں جا کر کے اپنے چہرے مبارک کو زخمی کرانے کی، اور کیا ضرورت تھی دندان مبارک شہید کرانے کی، اور کیا ضرورت تھی کہ اپنے بڑے پیارے چچا حضرت حمزہ کو اور دیگر بہت سارے صحابہ کرام کو شہید کرانے کی. یہ ساری کی ساری چیزیں اپنی جگہ مسلم ہیں، لیکن دنیا دار الاسباب ہے، وسائل اور اسباب اختیار کرنے پڑیں گے لازمی طور سے. ورنہ تو مجھے یہ بتائیے کہ پوری دنیا کی دعا ایک طرف اور میرے پیارے نبی کی دعا ایک طرف. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کے اندر اللہ نے وہ تاثیر رکھی کہ اگر وہ چاہتے اور دعا کرتے اور وہیں بیٹھے بیٹھے، وہیں بیٹھے بیٹھے مدینہ منورہ میں، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پھونک مار دے تو مکے کے کفار ہلاک ہو جاتے. جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک معمولی سا امتی
جس کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی نسبت ہی نہیں، ان کے پیروں کی خاک کی خاک کے برابر بھی حیثیت نہیں۔ میاں جی نور محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ بڑے بزرگ گزرے ہیں، سارے اولیاء کرام کو جمع کر لیں، تب بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جوتیوں پر جو دھول لگے اس دھول کے برابر بھی ان کی کوئی حیثیت نہیں۔ سارے بزرگان دین کو جمع کر لیں، وہ شان میرے نبی کی اور تمہارے نبی کی ہے۔ اتنا عالی شان اور اللہ نے اتنا اعلیٰ اور بلند اور اتنا عرفہ بنایا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ جب وہ میاں جی نور محمد صاحب جھنجان میں جب لوہاری میں رہتے تھے اور لوہاری والوں نے ان کو وہاں سے نکال دیا اور وہ اپنے وطن جھنجان چلے آئے، تو کچھ دنوں کے بعد ایسے حالات بنے لوہاری کے اندر کہ ایک آگ آتی تھی گلیوں کے اندر، محلوں کے اندر، اور وہ کہاں سے آتی تھی، کہاں چلی جایا کرتی تھی، لوگوں کو پتہ ہی نہیں۔ جب لوگ پریشان ہو گئے، عاجز ہو گئے، تو حضرت کے پاس پہنچے اپنی غلطی کی معافی مانگنے کے لیے کہ حضرت آپ واپس تشریف لے چلیں، ہم تو بڑے پریشان ہو گئے، جب سے آپ وہاں سے آئے تو ایک آگ آتی ہے، کہاں سے وہ آتی ہے، کہاں جاتی ہے، اگر وہ آگ بڑھ گئی تو ہمارے تو مکانات جل جائیں گے، ہمارے مویشی جل جائیں گے، کھیتی کھلیان جل جائیں گے۔ تو حضرت نے فرمایا کہ بھائی آگ کا تو مجھے پتہ نہیں، لیکن کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ مجھے وہاں کی گلیاں اور وہاں کے محلے یاد آتے ہیں۔ اب جب انہیں محلے اور گلیاں یاد آتی تھیں تو ایک آگ ان محلوں میں اور گلیوں میں آتی تھی۔ آپ اندازہ کیجیے کہ جب ایک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی، اس کا باطن اور اس کی باطنی قوت اتنی مضبوط ہو سکتی ہے کہ اس کو گلیاں یاد آتی ہیں، محلے یاد آتے ہیں، راستے یاد آتے ہیں، اور وہاں ایک خاص قسم کی آگ آتی ہے اور پھر وہ یاد ختم ہوتی ہے تو آگ بھی چلی جاتی ہے، وہ آگ کہاں سے آتی ہے، کہاں چلی جاتی ہے، کچھ پتہ نہیں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک امتی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مدینہ کی زمین میں زلزلہ آتا ہے، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ زمین پر اپنا کوڑا مارتے ہیں اور یہ فرماتے ہیں کہ اے زمین، کیا تجھے پتہ نہیں کہ تیری پیٹھ کے اوپر عمر موجود ہے، میرے موجود ہوتے تیرے اندر زلزلہ کیسا رہے، زلزلہ ٹھہر جاتا ہے، زلزلہ ٹھہر جاتا ہے۔ ایک پہاڑ سے آگ نکلتی ہے اور جنگلات کو چلاتے چلاتے مدینے کی طرف بڑھتی ہے، لوگ دوڑے ہوئے حضرت عمر کے پاس آئے کہ امیر المومنین ایک آگ ہے جو لوگوں کے کھیتوں کو جلاتی ہوئی مدینے کی طرف بڑھ رہی ہے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی چادر دے دی اور اپنی چادر دے کر کے کہا اس چادر کو سامنے پھیلا دینا اور کہہ دینا کہ یہ عمر کی چادر ہے۔ چنانچہ لوگ چادر لے کر کے گئے، حضرت عمر کی چادر کو سامنے کیا، وہ آگ جس پہاڑ سے نکلی تھی اسی پہاڑ میں واپس لوٹ جاتی ہے۔ فاتح مصر حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مصر سے خط لکھا فاتح مصر حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر کو کہ امیر المومنین یہاں کا دستور یہ ہے کہ ہر سال ایک کنواری اور نوجوان بچی کو دلہن بنا کر کے دریائے نیل کے حوالے کیا جاتا ہے، اور اس کے بعد کوئی چیز آتی ہے جو اس کو نگل لیتی ہے اور اس کے بعد دریا جاری ہو جاتا ہے، اور پورے مصر کا جو انحصار ہے کھیتیوں کا وہ دریائے نیل کے پانی کے اوپر ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صرف ایک کاغذ کا چھوٹا سا پرزہ لکھا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ خط عمر بن خطاب کی جانب سے دریائے نیل کے نام ہے، یہ خط عمر بن خطاب کی جانب سے دریائے نیل کے نام ہے۔ آگے لکھتے ہیں کہ اے نیل، اگر تو اللہ کے حکم سے بہتا ہے تو بہ پڑ، اور اگر تو اللہ کے حکم سے نہیں بہتا تو ہمیں تیری کوئی ضرورت نہیں، والسلام۔ بس، اور فرمایا کہ لے جا کر کے میرا یہ خط دریائے نیل کے حوالے کر دینا۔ حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ نے اس خط کو لے کر کے شان سے چلتے ہیں کہ وہاں کے مسلمان اور وہاں کے نو مسلم اور وہاں کے جو ابھی مسلمان نہیں ہوئے ہیں غیر مسلم، وہ سب ایک قافلے کی شکل میں اور ایک تماشا دیکھنے کے لیے کہ معاملہ کیا پیش آتا ہے، حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ چل دیتے ہیں۔ اور اس کے بعد حضرت عمر بن عاص تھوڑا سا ریت ایسے ہٹاتے ہیں اور وہ کاغذ کا پرزہ اس دریائے نیل کے اندر دفن کر دیتے ہیں۔
وہ کاغذ کا پرزہ دفن ہوتا ہے، دریائے نیل کا پانی ابلنا شروع ہوتا ہے۔ وہ دن ہے، آج کا دن ہے، سینکڑوں صدیاں، سینکڑوں سال گزر گئے، صدیاں گزر گئی، دریائے نیل نہ کبھی خشک ہوا نہ کبھی رکا، اسی وقت سے بہہ رہا ہے۔ یہ واقعات اور ایسے بے شمار ہزاروں واقعات ہیں جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے امتیوں کے ہیں۔ جب امتیوں کی یہ شان ہے، جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں، جب ان کی یہ شان ہے، صحابہ کی یہ شان ہے، صحابہ کے ماننے والوں کی شان ہے، تو اس نبی کی کیا شان ہوگی کہ جو مکمل طریقے سے تمام فیوز، تمام برکات کا مرکز ہے، جہاں سے پورا فیض تقسیم ہو رہا ہے، جہاں سے پوری برکتیں تقسیم ہو رہی ہیں، جس کے فیض نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے لوگوں کو بھی فیض یاب کیا، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آنے والے تمام لوگ اسی فیض سے فیض یاب ہوتے رہیں گے، کہ جس فیض کی پوری کائنات محتاج ہے، وہ مرکز اور وہ مرجع رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم۔ لیکن آپ دیکھیے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بدر میں بھی جاتے ہیں، احد میں بھی جاتے ہیں، اور خیبر کے موقع پر بھی جاتے ہیں، غزوہ احزاب بھی پیش آتا ہے، کتنے غزوات پیش آئے۔ تو دوستو، یہ تمام تر چیزیں اپنی جگہ ہیں، یہ معجزات، یہ کرامتیں سب اپنی جگہ ہیں، لیکن دنیا دارالاسباب ہے، بندے کو یہاں رہ کر کے اسباب کو اختیار کرنا لازم ہے۔ صرف یہ کہہ دینا کہ بس دعا کرو اللہ سب ٹھیک کر دے گا، یہ انتہائی احمقانہ جملہ ہے، یہ انتہائی احمقانہ جملہ ہے۔ بڑا کام ہے، اور بہت ہی زیادہ آگے چل کر کے حالات بدل سکتے ہیں۔ صرف یہ کہہ دینا کہ دعا کرو سب ٹھیک ہو جائے گا، اگر یہی بات ہوتی تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام کو میں احد میں لے جا کر کے شہید نہ کراتے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بدر میں اپنے صحابہ کو لے جا کر کے لے گئے، بدر میں لے کر کے گئے، اور ان کو سمجھایا، اور سمجھا کر کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خیمے میں تشریف لائے، اور تشریف لا کر کے اپنے رب کے سامنے جو روئے اور گڑ گڑائے کہ پروردگار، یہ مٹھی بھر مسلمان جو اس وقت تیرے اوپر تیری توحید کا اقرار کرنے والے، تیرے اوپر ایمان لانے والے، یہ مٹھی بھر مسلمان جن کو میں یہ بدر کے مقام پر لے کر کے آ گیا ہوں، اے اللہ، اگر آج تو نے ان کی مدد نہ کی، اگر آج تو نے ان کی مدد نہ کی، تو اے پروردگار، قسم ہے تیری عزت و جلال کی، اگر یہ آج مٹ گئے، ختم ہو گئے، تو قیامت تک تیری زمین پر تیرا نام لینے والا کوئی پیدا نہیں ہوگا۔ اور اس قدر روئے کہ ان کے کندھے پر جو چادر تھی، وہ چادر کندھے سے کھسک کر کے نیچے گر گئی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیٹھ اور یہ بازو دونوں ننگے ہو گئے۔ ابو بکر صدیق داخل ہوتے ہیں خیمے میں، اور داخل ہو کر کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کمر سے ایسے چمٹ جاتے ہیں، اور چمٹ کر کے کہتے ہیں، یا رسول اللہ، اللہ نے آپ کی دعا کو سن لیا، اللہ نے آپ کی دعا، اللہ آپ کو مایوس نہیں کرے گا، اللہ آپ کو تنہا نہیں چھوڑے گا۔ چمٹ گئے، اور چمٹ کر کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دینے لگے۔ اس موقع پر آپ اندازہ کیجئے کہ پہلے اسباب اختیار کیے، پہلے لے کر کے آئے صحابہ کرام کو بدر کے مقام پر، پہلے ترتیب بنائی پوری جنگ کی، پہلے پورے وسائل اختیار کرے، اسباب اختیار کرے، اب رب کے سامنے گڑ گڑا کر کے دعا کر رہے ہیں۔ یہ دعا مدینہ میں بھی ہو سکتی تھی، یہ دعا حجرہ عائشہ میں بھی ہو سکتی تھی، یہ دعا تہجد میں بھی ہو سکتی تھی، یہ دعا مسجد نبوی میں تمام صحابہ کرام کو جمع کر کے بھی ہو سکتی، نہیں، پہلے لے کر کے آئے اسباب اور وسائل اختیار کیے، اور اس کے بعد یہ دعائیں کی۔ تو دوستو، صرف اپنے حجرے میں بیٹھ کر کے اور یہ کہہ دینا کہ اللہ سب ٹھیک کر دے گا، سب ٹھیک ہو جائے گا، انتہائی دانشمندی اور غیر دانشمندی والا معاملہ ہے، کہ یہ دانشمندی کا عمل نہیں ہے، بلکہ آدمی اپنے اپنے طریقے سے وسائل اختیار کرے، اسباب اختیار کرے۔ آپ لوگوں کے سامنے شاہین باغ کا مسئلہ ہے، پورے ہندوستان میں سب سے زیادہ مشہور شاہین باغ ہے، چراغوں سے چراغ روشن ہوتے ہیں۔ شاہین باغ کا مظاہرہ شروع ہوا، وہاں کا پروٹیسٹ شروع ہوا، اور پورے ہندوستان کے اندر جہاں بھی مظاہرہ شروع ہوتا ہے، اسی کا نام شاہین باغ دیا جاتا ہے۔ کلکتہ شاہین باغ، لکھنؤ شاہین باغ، کانپور شاہین باغ، دیوبند شاہین باغ، ہر جگہ شاہین باغ کا ہی نام دیا جاتا ہے۔ اور ایسی مضبوط، اللہ نے ان کا ایسی قوت عطا فرمائی ہے وہاں کی ہماری ماؤں بہنوں کو، ہماری بیٹیوں کو، چھوٹی چھوٹی بچیاں کس طریقے سے وہاں ٹھٹرتی سردی میں، آپ حضرات کے یہاں پنکھے چل رہے ہیں، ہمارے یہاں پنکھوں کا کوئی تصور نہیں اس وقت،
دن میں بھی نہیں چلاتے، رات کی تو بات چھوڑی، رات میں تو لحاف میں سوتے ہیں ہم لوگ، اس وقت لحاف کا استعمال کرنا پڑ رہا ہے اس وقت بھی، ابھی بھی۔ اور جس وقت دسمبر اور جنوری کا مہینہ تھا تو ایسی کڑاکے کی سردی تھی کہ باہر نکلنے میں بھی دشواری، اور ایسے موقع پر ہماری ان ماؤں بہنوں کے سروں کے اوپر جو شامیانے لگے ہوئے تھے، جہاں سے وہ شامیانے لے کر کے آئے تھے تو ان کے اوپر پولیس کا دباؤ ہوا کہ اپنے شامیانے ہٹا لو ورنہ تمہاری دکان سیل کر دی جائے گی۔ اس کے بعد وہ شامیانے انہوں نے ہٹا لیا، کھلی چھت آسمان اوپر ہے، کھلی چھت کے نیچے وہ بیٹھے رہے، اور ان کے عزم اور ان کے استقلال اور ان کی ہمتوں کی داد دینی پڑے گی۔ ٹس سے مت نہیں ہوئی، ہوائیں بھی چلی، بارشیں بھی ہوئی، اس دوران سخت سردی، ٹھٹرتی سردی، آپ حضرات نے چونکہ نہیں دیکھی تو اس وجہ سے میں صرف بیان ہی کر سکتا ہوں، آدمی جب تجربہ کرتا ہے تب پتہ چلتا ہے کہ کس قدر سردی، اور ایسی سخت سردی میں ان کے عزم استقلال میں کوئی کمی نہیں آئی، بڑی ہمت کے ساتھ، بڑی قوت کے ساتھ ہماری وہ مائیں بہنیں بیٹھی رہی اور ٹس سے مس نہیں ہوئی، وہاں رو رو کر کے وہ اللہ سے دعائیں بھی کرتی رہی، تہجد وہیں پڑھتی رہی، تلاوت وہیں کرتی، چھوٹے چھوٹے ننھے بچے، کوئی ایک مہینے کا، کوئی دو مہینے کا، کوئی پانچ، ایک 20 دن کی بچی، ایک 20 دن کی بچی اس کی ماں لے کر کے گود میں آتی ہے، جب اس سے اینکر معلوم کرتا ہے کہ اس چھوٹی سی بچی کو تمہیں بھری ٹھٹرتی سردی میں لے کر کے آئی ہو، اس کو لے کر کے آنے کی کیا ضرورت تھی، تو اس ماں نے کیا زبردست جواب دیا، اس ماں نے کہا کہ کل اللہ کے یہاں، کل اللہ کے یہاں جب پیشی ہوگی اور اللہ تعالیٰ معلوم کریں گے، تو اللہ تعالیٰ جب مجھ سے معلوم کریں گے تو میری یہ چھوٹی بیٹی شہادت پیش کرے گی کہ پروردگار، میری عمر صرف 20 دن تھی اور میری ماں زچگی کی حالت میں، 20 دن کی زچگی کی حالت تھی، لیکن صرف تیری خاطر، تیری رضا کی خاطر، تیری محبت کی خاطر ہم دونوں وہاں اس پروٹیسٹ میں شریک تھے تاکہ میری یہ بیٹی رب کے سامنے گواہی پیش کر سکے۔ ہم لوگ تو صرف دیکھ رہے ہیں موبائل کے اوپر، ہم لوگ تو چونکہ وہاں موجود رہے، پروٹیسٹ کا حصہ بنے، پروٹیسٹ میں ہم شامل ہوئے، وہاں بیان بھی ہوا، وہاں دو تین پروٹیسٹ چل رہے تھے، جامعہ ملیہ کے سامنے وہاں بھی بیان ہوا، شاہین باغ میں بھی بیان ہوا، جو حوصلہ افزائی ہم ان کے کر سکتے تھے وہ کی، ہم لوگ عمرے پر تھے، ایک غالباً پاکستانی ہو گیا، کسی اور ملک کا ہوگا وہ باشندہ، کعبے کا پردہ پکڑ کر کے میرے برابر میں تھا، وہ کعبے کی چوکھٹ پر، کعبے کا پردہ پکڑ پکڑ کر کے رو رو کر کے دعا کر رہے، اے اللہ ہندوستانی مسلمانوں پر رحم فرمائے، اللہ رو رہا ہے، اور کچھ بھی اس نے دعا نہیں کی، نہ اپنے لیے، نہ اپنے ماں باپ کے لیے، نہ اپنے بہن بھائیوں، کچھ نہیں، صرف دعا کرتا رہا اور روتا رہا اور یہی الفاظ دہراتا رہا، اللہ وہاں کی ہماری ماں بہنوں پر رحم فرما، وہاں کے مسلمانوں پر رحم فرما، روتا رہا، دعا کرتا رہا، کافی دیر تک اس کا یہی سلسلہ رہا۔ تو دعا اپنی جگہ ہے، یہ ایک باطنی ذریعہ ہے، لیکن ظاہری اسباب کا اختیار کرنا وہ ضروری ہے، اور ظاہری اسباب میں سے ایک سبب یہ ہے دوستو، بہت ہی ہمدردی کے ساتھ، بہت خیرخواہی کے ساتھ اور جلے دل کے ساتھ میں یہ بات کہتا ہوں کہ کم از کم آدمی اتنا تو کر لے کہ اپنا آپ کو بدل لے، یہ تو ہر کوئی کر سکتا ہے، میں یہ نہیں کہتا کہ آپ شاہین باغ جائیں، میں یہ نہیں کہتا کہ آپ چنئی میں جائیں یا جہاں جہاں مظاہرے ہو رہے ہیں آپ شریک ہو، میں یہ کہتا ہوں کہ ہر آدمی اگر اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کر لے تو ظاہری سبب کے اعتبار سے، ظاہری احوال کے اعتبار سے کم از کم یہ ہے کہ دوسری جو قومیں ہیں وہ ہمارے اعمال دیکھ کر کے اور ہماری نیکیاں دیکھ کر کے، ہماری صالحیت اور ہمارے تمام تر اچھے معاملات دیکھ کر کے وہ ہمارے قریب تو آئیں۔ آخر کیا وجہ ہے کہ اگر کوئی دھوکے باز ملتا ہے اور جب اس کا نام مسلمان کا آتا ہے تو بڑا افسوس ہوتا ہے، بڑا احساس ہوتا ہے، ہم میں جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اکثر بزنس مین ہیں، اگر میں یہ سوال کروں کہ تمہارا بزنس اور تمہاری تجارت اور تمہارا لین دین دیکھ کر کے کسی غیر مسلم نے آج تک اسلام قبول کیا ہے کیا، تو شاید ایک بھی نہ نکلے کہ اس کے اچھے معاملات دیکھ کر کے کوئی غیر مسلم اتنا متاثر ہوا ہو، اتنا متاثر ہو کہ اس نے اپنا مذہب چھوڑ کر کے ایمان میں داخل ہو گیا ہو۔ صحابہ کرام کی ایک جماعت، ان کے ساتھ کچھ تابعین تھے، وہ تاجروں کا ایک قافلہ تھا، اب تو باقاعدہ جماعتیں نکلتی ہیں، پہلے یہ ہوتا تھا کہ بزنس کے لیے جماعت جا رہی ہے، قافلے جا رہے ہیں، وہی مبلغ ہیں، وہی اشاعت اسلام کا ذریعہ بننا ہے، اور وہی تاجر ہیں، بزنس مین ہیں، وہ تاجروں کا ایک قافلہ، کبھی وہ چائنا جاتے تھے، کبھی ملیشیا جاتے تھے، اور کبھی وہ انڈونیشیا جاتے تھے،
اور ان کا معاملہ یہ تھا کہ وہاں جو بادشاہ ہوتا تھا یا جس شہر میں جاتے تھے وہاں کا جو گورنر ہوتا تھا پہلے اس سے ملتے تھے، اپنا تعارف کراتے کہ ہم فلاں ملک سے آئے ہیں اور ہم بزنس مین ہیں، اتنے دن ہم آپ کے ملک میں یا آپ کے شہر میں رہیں گے، آپ کی منڈی میں ہم لوگ اپنی تجارت کرنا چاہتے ہیں، وہاں سے اجازت اور پرمیشن لے کر کے اور اس کے بعد بزنس کرتے ہیں۔ ایک مرتبہ یہی بزنس مین تاجروں کا یہ قافلہ انڈونیشیا پہنچا۔ انڈونیشیا کے بادشاہ سے، جو کہ اس وقت عیسائی تھے، اب تو مسلمان ہیں، اس وقت کی بات کر رہا ہوں جب عیسائی تھے، عیسائیوں سے ملاقات کی عیسائی بادشاہ سے، اور اس سے کہا کہ دیکھو آپ ہمیں جانتے ہیں، ہم ہر سال آپ کے ملک میں آتے ہیں بزنس کے لیے، ہمیں اپنے ملک میں رہنے کی اتنے دن تک اجازت دی جائے اور بزنس کرنے کی بھی اجازت دی جائے۔ تو اس سال انڈونیشیا میں سخت قحط سالی تھی اور لوگ بھوک سے بدحال تھے، تو اس لیے بادشاہ نے کہا کہ دیکھو ہم تمہیں جانتے ہیں، تم اچھے لوگ ہو، تمہاری آج تک ہمارے پاس کوئی شکایت نہیں، لیکن تم جو بزنس کا سامان غلہ وغیرہ لے کر کے آئے ہو تمہیں تمہارے مناسب دام اور قیمت نہیں مل پائے گی، جو اچھے دام ہیں وہ اچھے دام تمہیں نہیں مل پائیں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہمارے یہاں قحط سالی ہے اور قحط سالی کی وجہ سے لوگوں کے پاس نہ پیسہ ہے نہ دوسری چیزیں ہیں، تم ایسا کرو کہ اپنا یہ سامان لے کر کے کسی دوسرے ملک چلے جاؤ، وہاں تمہیں اچھے دام مل جائیں گے، یہاں لوگ فاقے سے مر رہے ہیں، بھوک سے بدحال ہیں، تو اس لیے یہاں تمہارا مناسب دام نہیں مل پائے گا۔ وہ لوگ اکٹھے ہوئے اور ان میں سے ایک جو ذرا سنجیدہ تھے، ان میں سے انہوں نے ایک نے کہا کہ دیکھو بھائی یہاں اس ملک میں قحط سالی ہے اور لوگ بھوک سے مر رہے ہیں، میرا ارادہ تو یہ بن چکا ہے کہ میرے پاس جتنا بھی غلہ ہے میں سارا کا سارا غلہ بغیر کسی دام کے، بغیر کسی قیمت کے، میں پورا کا پورا غلہ بادشاہ کی زیر نگرانی ان پورے بھوکے لوگوں میں تقسیم کر دوں اور اس کی قیمت اس رب سے لے لوں۔ نظر دیکھے کہاں ہے اس کی قیمت، ان کو کہا جا رہا ہے کہ آپ دوسرے ملک چلے جائیں، وہاں آپ کو اچھے دام ملیں گے، یہ جا سکتے تھے، لیکن معاملہ تجارت کس سے ہو رہی ہے؟ اللہ سے ہو رہی ہے، کہ اس لیے میں چاہتا ہوں کہ میں اپنا یہ غلہ بادشاہ کے حوالے کر دوں، وہ اپنے بھوکے لوگوں میں تقسیم کر دے جو اس سے متاثر ہیں، اور میں اپنے غلے کی قیمت اس رب سے لے لوں۔ اس نے ارادہ کیا، آپ کو حیرانی ہوگی کہ ان کے پاس جو مال تھا وہ 300 اونٹ تھا، یعنی کہ 300 اونٹ کے اوپر اکیلے ان کے پاس 300 اونٹ کے اوپر ان کا غلہ لدا ہوا تھا، گویا کہ اس زمانے کے اعتبار سب تو کینٹینر چلتے ہیں، اس زمانے میں اونٹ چلتے تھے وہ لادا جاتا تھا، 300 کینٹینر مان کر کے چلیں اس زمانے کے اعتبار سے۔ جب انہوں نے اپنے اس ارادے کا اظہار کیا تو دوسرا جو بزنس مین تھا وہ اٹھا، اس نے بھی یہی بات کہی، تیسرے نے کہی، تقریباً 40-50 لوگوں کی یہ جماعت تھی، سب نے یہی ارادہ کر لیا اور اس ارادے کو لے کر کے وہ بادشاہ کے پاس پہنچے اور بادشاہ سے کہا کہ ہم ایک بات آپ سے کرنے کے لیے آئے ہیں کہ ہم نے ارادہ کر لیا ہے کہ ہم یہیں رہیں گے، یہیں بزنس کریں گے، یہیں تجارت کریں گے۔ بادشاہ نے کہا کہ دیکھو میں نے آپ سے پہلے بھی کہا تھا کہ تمہارا جو بزنس ہے وہ یہاں اس سال اچھا نہیں ہو پائے گا، تمہیں تمہارے مناسب دام نہیں مل پائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ نہیں، ہمیں جتنا دام تم دو گے اس سے بھی زیادہ دام ہمیں مل جائیں گے، جتنا دام تم دو گے اس سے بھی زیادہ اچھے دام ہمیں مل جائیں گے۔ تو بادشاہ حیران ہوا کہ کون ایسا تم سے اچھا بزنس مین ہے جو تمہارے غلے کی اچھی قیمت دے دے اور اس کے اچھے دام دے دے۔ تو انہوں نے اپنے ارادے کا اظہار کیا کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا یہ غلہ پورا کا پورا آپ کی نگرانی میں، آپ کی رعایا میں اور آپ کے جو زیر نگرانی جنتا ہے ان کے درمیان تقسیم کر دیا جائے، اور اس کے دام ہم اپنے رب سے لے لیں گے، ہمیں آپ سے نہ دام چاہیے نہ کسی اور بزنس مین سے دام چاہیے۔ بادشاہ اس قدر متاثر ہوا کہ اندر گیا اور اندر جا کر کے اس نے جو شاہی لباس تھا اس کو اتارا، سادہ کپڑے پہنے، اور سادہ کپڑے پہن کر کے ان کے پاس آ اور کہنے لگا کہ غلے کی تقسیم تو بعد میں ہوگی، پہلے آپ مجھے مسلمان بنا دیجیے۔ جس اسلام میں اتنے اچھے بزنس مین ہوں، اتنے اچھے تاجر ہوں کہ وہ اپنی قیمت اپنے رب سے لیں
اور ایسے موقع پر کہ جب ان کا غلہ اچھے داموں میں جا سکتا ہے, بک سکتا ہے, لیکن وہ صرف اور صرف رب کو راضی کرنے کے لیے اپنا غلہ دے رہے ہیں, تو اس سے اچھا مذہب کوئی نہیں ہو سکتا. مجھے مسلمان بنا لیجئے کہ چنانچہ وہ مسلمان بنے. اور جب بادشاہ مسلمان بنتا ہے, الناس علی دین ملوکہ ہی, میں ایک عربی کا جملہ ہے کہ لوگ اپنے بادشاہوں کے دین پر, اس کے مذہب پر, اس کے طریقے پر زیادہ چلتے ہیں, چنانچہ پورا کا پورا ملک مسلمان ہو گیا. پورا کا پورا ملک مسلمان ہوا ان چند تاجروں کی وجہ سے. تو اب میرا سوال یہی ہے کہ ہم میں سے کون ایسا ہے کہ جس کا بزنس ایسا ہوتا ہو کہ جس کے اچھے معاملات اور صاف ستھرے معاملات دیکھ کر کے اور غیر مسلم متاثر ہوتے ہوں. ہم تو یہ دیکھتے ہیں دوستو کہ اکثر و بیشتر اگر کوئی کسی کے ساتھ پارٹنرشپ میں کام کرتا بھی ہے, کوئی کسی کے ساتھ پارٹنرشپ میں کام کرتا ہے, تو علاوہ دھوکے کے دوسری چیز نہیں ملتی, الا یہ کہ اللہ کے نیک بندے بھی ہیں. میں سب کی بات تو نہیں کر رہا ہوں, اللہ کے نیک بندے, اللہ سے ڈرنے والے بھی ہیں, خوف کرنے والے ہیں, رب کے سامنے کھڑے ہونے کے ڈرنے والے بھی ہیں. لیکن اکثر ایسے ملیں گے کہ جو دھوکہ کھائے ہوئے ہیں, جو دھوکہ کھائے ہوئے ہیں بزنس میں, اکثر و بیشتر ایسے ملیں گے. کتنی شکایتیں ایسی ہوتی ہیں. قرآن کریم کی جو آیت میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی کہ مسلمانوں تم اللہ سے ڈرو, اتق اللہ, مسلمانوں تم اللہ سے ڈرو. ہر بندہ یہ دیکھے, وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدْ, ہر بندہ یہ دیکھے کہ اس نے کل کے لیے یعنی کہ آخرت کے لیے کیا تیاری کی ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ پھر فرماتے ہیں, لوگوں اللہ سے ڈرو, وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ, اللہ تعالیٰ تمہارے ہر عمل کی خبر رکھتے ہیں. تو بندہ کوئی بھی کام کرے صرف وہ اتنا خیال کر لے کہ کل مجھے رب کے سامنے بھی کھڑا ہونا ہے, کل اللہ کے سامنے بھی کھڑا ہونا ہے. اگر کوئی یہ سوچے کہ میرے اکیلے بدلنے سے کیا ہوتا ہے, سچی بات یہ کہ چند لوگ بھی بدل جائیں, اپنے معاملات کو صحیح کر لیں, اپنے وعدوں کو سچا بنا لیں, اپنی زبان کو سچی بنا لیں, کچھ لوگ بھی بدلیں, تو کم از کم یہ ہوگا کہ ایک بدلاؤ تو شروع ہوگا, ایک تبدیلی تو آئے گی. اور یہ ظاہری اسباب جو پروٹیسٹ اور مظاہرے, یہ تو ظاہری اسباب ہیں, باطنی اسباب. حضرت عمر کے ختم قوت کہاں سے آئی؟ حضرت عمر بن خطاب کی چادر میں طاقت کہاں سے آئی؟ ان کے کوڑوں کے اندر طاقت کہاں سے آئی؟ وہ طاقت وہی تھی کہ زبان کی سچائی اور وعدے کی پاسداری, وعدے کا لحاظ. حضرت مولانا مظفر صاحب رحمۃ اللہ علیہ, ہمارا کاندلہ ہے جہاں کے حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ, حضرت شیخ مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ, حضرت مفتی الہی بخش رحمۃ اللہ علیہ, بڑے بڑے بزرگان دین, عالم دین وہاں ہوئے ہیں. کاندلہ بزرگوں کی, اولیاء کرام کی بستی ہے. وہاں کے ایک بڑے بزرگ تھے مولانا مظفر صاحب رحمۃ اللہ علیہ, وعدے کے بڑے سچے تھے, زبان کے بڑے سچے تھے. ایک مرتبہ سہارنپور سے اپنے گھر کے خاندان کے لوگوں کو چلے, رات کا وقت تھا اور اس زمانے میں بیل گاڑیاں چلتی تھیں. بیل گاڑی میں سوار ہوئے, گھر کی عورتیں بھی تھیں, گھر کے دوسرے لوگ بھی تھے, بچے بھی تھے, بڑے بھی تھے. گاڑی میں یہ قافلہ جا رہا ہے, رات کا وقت ہے, شاملی کے قریب آ کر کے ڈاکوؤں نے اس قافلے پر حملہ کر دیا. حضرت مولانا مظفر صاحب شریف آدمی تھے, خیال کیا کہ ساتھ میں ہماری بچیاں بھی ہیں, عورتیں بھی ہیں, ڈاکو ہیں, بدماش ہیں, کہیں ہماری عورتوں کو یہ بےآبرو نہ کر دیں, ذلیل نہ کر دیں. اس لیے کہا کہ بھائی دیکھو, ہماری بات سن لو, تمہارے سردار سے ہمیں بات کرنی ہے. چنانچہ سردار کے پاس پہنچے, سردار سے انہوں نے کہا کہ ایک وعدہ تم ہم سے کرو, ایک وعدہ ہم تم سے کرتے ہیں, ایک وعدہ تم ہم سے کرو, ایک وعدہ ہم تم سے کرتے ہیں, تم سے ہم تم سے یہ وعدہ کرتے ہیں کہ جو بھی ہمارے پاس سامان ہے, نقدی ہے, زیورات ہے, سونا چاندی, جو بھی کچھ سامان ہمارے پاس ہے, وہ ہم سب اکٹھا کر کے آپ کو دے دیں گے, اور آپ ہم سے یہ وعدہ کرو کہ آپ ہمیں کسی طرح کی کوئی تکلیف نہیں دیں گے, کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے, اور ہماری کسی عورت کے ساتھ آپ کوئی ذلت آمیز سلوک نہیں کریں گے. ڈاکو کہنے لگا, بہت اچھی بات ہے, اس میں تو کوئی خون خرابہ بھی نہیں ہوگا, زبردستی بھی نہیں کرنی پڑے گی, ہمیں منظور ہے. معاملہ طے ہو گیا. حضرت اپنی عورتوں کے پاس, اپنے گھر کے لوگوں کے پاس آئے. جتنا سامان تھا, زیورات تھے, نقدی تھی, چوڑ, جو بھی کچھ تھا, سارا کا سارا لیا, اور اس کی ایک پوٹلی بنائی, اور پوٹلی بنا کر کے گٹری
اور پوٹلی گٹری بنا کر کے اور لا کر کے سردار کو دے دی. سردار بھی اپنے وعدے کا پکا تھا, کھاڈا کو لیکن تھا پکا وعدے کا. اس نے بھی کسی قسم کا کوئی تعرض نہیں کیا, نہ کسی عورت کے ساتھ کوئی بدتمیزی کی, نہ کسی کو کوئی پٹائی وغیرہ کی. اس کے بعد یہ قافلہ یہاں سے چل گیا. دو چھوٹی چھوٹی بچیاں تھیں جو آپس میں کچھ باتیں کرنے لگیں, اور وہ عورتوں میں خسر پسر سرگوشیاں شروع ہوئیں. حضرت نے معلوم کیا کیا بات ہے, تو ایک بڑی عورت نے بتایا کہ دو چھوٹی بچی تھی, ان کی کان کی بالیاں تھیں, کان کی بالیاں, وہ کان کی بالیاں انہوں نے چھپا لی تھی, اور اچھا ہوا وہ رہ گئی ورنہ وہ بھی چلی جاتی. حضرت نے قافلے کو وہیں رکوا دیا کہ ٹھہرو, دیکھو انہوں نے اپنے وعدے کو پورا کیا ہے, وہ اپنے وعدے پر قائم رہے. ہمارے لیے بھی ضروری ہے کہ ہم اپنے وعدے کو سچا کریں, ہم اپنے وعدے کو سچا کریں. اس زمانے میں شاید ہی دنیا میں کوئی شخص ایسا ملے کہ جو ڈاکوؤں سے اس طرح کا وعدہ کرے اور وعدے کو پورا بھی کرے. جو بچ سکتا ہے بچے گا, جو ظاہری اعتبار سے دیا جا سکتا ہے, اوپر کی جیب میں ہے تو نکال دیا, گھڑی ہے تو نکال دی, موبائل اوپر کی جیب میں نکال, اور اگر کوئی چیز ایسی ہے کہ جو چھپ ہوئی ہے تو سمجھو چھپ ہی رہے گی. لیکن انہوں نے کہا کہ دیکھو ڈاکوؤں نے اپنے وعدے کو سچا کر دکھایا, ہمارے لیے بھی ضروری ہے کہ ہم اپنے وعدوں کو سچا کریں. چنانچہ ان سے وہ بالیاں لی اور قافلے کو وہیں رکوایا اور یہاں سے پیدل چل دیے. اب وہاں جا کر کے دیکھا کہ ڈاکو اس سامان کو تقسیم کر رہے ہیں. ڈاکو نے سمجھا کہ معلوم نہیں ہے بڑے میاں واپس کیوں چلے آئے, اس لیے ان کے دل کے اندر دہشت بھی کہ شاید پولیس لے کر کے نہ آئے ہوں یا کوئی اور حمایت لے کر کے نہ. انہوں نے کہا کہ ڈرو مت, ایک بات کرنے کے لیے میں آپ کے پاس آیا ہوں, اور بات یہ ہے کہ آپ نے اپنے وعدے کو سچا کر دکھایا. ہمارے وعدے میں تھوڑی کمی رہی کہ ہماری دو بچیوں نے یہ بالیاں جو کان میں پہننے کی ہوتی ہیں بالیاں چھپا لی تھی, ان کو دینے کے لیے آیا ہوں تاکہ ہم اپنا وعدہ پورا کر سکیں. ڈاکوؤں کا سردار بڑا متاثر ہوا اور متاثر ہو کر کے کہنے لگا کہ کہیں آپ مولوی مظفر کاندھلے والے تو نہیں ہیں, کہیں آپ مولوی مظفر کاندھلے والے تو نہیں ہیں. انہوں نے کہا کہ ہاں مجھے ہی مظفر کہتے ہیں, لیکن آپ کو یہ اندازہ کیسے ہوا کہ میں مظفر کاندھلوی ہوں؟ ڈاکوؤں کا سردار کہنے لگا کہ اس پورے علاقے میں اس سے سچا آدمی کوئی دوسرا نہیں ہے, اس پورے علاقے میں اس سے زیادہ سچا آدمی کوئی نہیں ہے, اور یہ سامان پورا کا پورا میں آپ کے حوالے کرتا ہوں. آپ مجھے توبہ کرا دیجیے, کوئی مسلمان تھا, توبہ کرا دیجیے. ڈاکو کے سردار نے توبہ کی, جو اس میں مسلمان تھے انہوں نے توبہ کی, جو نان مسلم تھے غیر مسلم تھے انہوں نے ایمان قبول کیا, صرف ان کے ایک وعدے کی پاسداری میں وعدے کو سچا کر دکھایا. تو آدمی مومن کی شان یا المؤمن اذا وعد وفا, مومن جب وعدہ کرے تو اس کو پورا کرے, والمنافق اذا وعد اخلف, منافق کی بات یہ ہوتی ہے کہ جب وہ وعدہ کرتا ہے تو وعدہ کرتے وقت وہ ارادہ کر لیتا ہے کہ میں وعدہ پورا نہیں کروں گا. اذا وعد اخلف, جب وعدہ کرتا ہے تو وہ اسی وقت سوچ لیتا کہ دیکھیں گے وقت ہوا تو کر لیں گے, نہیں تو نہیں, جیسا موقع ہوا ایسا کر لیں گے, اسی وقت ارادہ کر لیتا ہے. یہ منافق کی بات ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا, کیا مومن شراب پی سکتا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں مومن شراب پی سکتا ہے. معلوم کیا, کیا مومن زنا کر سکتا ہے؟ فرمایا ہاں زنا کر سکتا ہے. کیا مومن چوری کر سکتا ہے؟ فرمایا ہاں چوری کر سکتا ہے. کیا مومن جھوٹ بول سکتا ہے؟ رسول اللہ نے فرمایا نہیں, مومن جھوٹ نہیں بول سکتا. مومن کی شان یہ نہیں کہ مومن جھوٹ بولے, مومن وعدہ خلافی کرے. تو دوستو جتنے یہاں موجود ہیں اکثر بزنس مین ہیں, اور رات دن آپ کے وعدے ہوتے ہیں, رات دن آپ کے معاملات ہوتے ہیں, ایک دوسرے کو لین دین ہوتا ہے. اگر آپ نے اپنی شاطر دماغی سے, اپنی ذہانت سے اور اپنی مضبوط صلاحیت سے کسی کی کوئی چیز قبضہ بھی لی تو سوچو تو صحیح کہ کلب کے سامنے کیا جواب دیں گے. اگر کوئی چیز قبضہ بھی لی, ایک واقعہ سنا کر کے اپنی بات ختم کرتا ہوں کہ ایک بادشاہ گزرا ہے ایران کے اندر جس کا نام تھا ملک شاہ, بہت بڑا بادشاہ تھا, اپنے کچھ فوجیوں کو لے کر کے اور شکار کے لیے چلا. ایک جنگل میں خیمہ زن ہوئے, خیمے لگے اور بادشاہ شکار کے لیے چلا گیا. وہاں کچھ فوجی تھے,
ان کھوجوں نے دیکھا کہ ایک گائے ہے جو لاوارث گھوم رہی ہے، انہوں نے اس کو پکڑا اور پکڑ کر کے ذبح کیا اور اس کے کباب اور گوشت بنا کر کے کھا لیا۔ شام ہوئی تو اس گائے کی مالک ایک بڑھیا عورت تھی، وہ بڑھیا عورت ان کھوجیوں کے پاس آئی اور آ کر کے کہا کہ دیکھو وہ میری گائے میری آسرا تھی، میرا سہارا تھی، نہ میرا کوئی باپ ہے، نہ بیٹا، نہ بھائی، کوئی نہیں ہے، میں اکیلی رہتی ہوں اور اسی سے میرا روزی روٹی کا مسئلہ حل ہوتا تھا۔ اب گائے تو واپس نہیں ہو سکتی، لیکن اس کے پیسے تو مجھے دے دو تاکہ میں دوسری گائے خرید لوں۔ فوجیوں کی جیسے عادت ہوتی انہوں نے منع کر دیا۔ سب تو نہیں ہوتے، اللہ کے نیک بندے بھی ہوتے ہیں، ہر ڈپارٹمنٹ میں ہوتا ہے، ہر محکمے میں، لیکن اکثر انہوں نے منع کر دیا۔ بڑھیا بڑی پریشان ہوئی۔ کسی نے کہا کہ 3 دن کے بعد یہاں سے بادشاہ گزریں گے، تم اپنی شکایت بادشاہ کے سامنے رکھ دینا۔ چنانچہ 3 دن ہوئے، اس کی جو بادشاہ کی گزرگاہ تھی وہاں وہ عورت بیٹھ گئی۔ وہاں ایک پل تھا، اس پل کے کنارے پر وہ عورت رک گئی، بڑھیا رک گئی۔ اب بادشاہ کی سواری جب وہاں سے آ رہی ہے، یہ عورت کھڑی ہوئی اور اس نے بادشاہ کے گھوڑے کی لگام کو ایسے پکڑا اور پکڑ کر کے کہنے لگی کہ ملک شاہ، میرا اور تمہارا ایک معاملہ ہے، اور معاملہ یہ ہے کہ تمہارے فوجیوں نے میری گائے کو ذبح کر کے اس کو کھا لیا، میرے پاس کوئی اور سہارا نہیں ہے، کوئی ذریعہ معاش نہیں ہے، مجھے میری گائے کی قیمت چاہیے، ورنہ یاد رکھ ملک شاہ، اگر تو نے اس معاملے کو یہاں حل نہیں کیا تو کل قیامت کے روز جب تو پل صراط پر آئے گا تو اسی طریقے سے تجھے دامن پکڑ کے روک لوں گی اور وہاں اپنا میں مطالبہ کروں گی۔ بادشاہ گھبرا گیا اور گھوڑے سے نیچے اتر کر کے بادشاہ نے کہا کہ اماں، جو کچھ معاملہ یہیں حل کر لو، قیامت کے روز اللہ کے لیے میرا گریبان نہ پکڑنا۔ دیکھو بادشاہ ہے، سلطنتوں کا مالک ہے، آپ کے پاس ایک شو روم ہو سکتا ہے، دو ہو سکتے ہیں، دو چار دکانیں ہو سکتے ہیں، ہوٹل کے آپ مالک ہو سکتے ہیں، پورے بیلگام کا مالک تو کوئی بھی نہیں ہے، پورے شہر بیلگام کا مالک، جتنے بیلگام میں رہنے والے ہیں، مسلم ہیں، نون مسلم، کوئی بھی نہیں، پورے بیلگام کا مالک بادشاہ ہے، پورے ایران کا مالک ہے بادشاہ، سلطان ہے۔ آپ اندازہ کی جو کانپ گیا آخرت کے تصور سے کہ کل قیامت کے روز اگر اس عورت نے میرا دامن پکڑ لیا تو میرا حشر کیا ہو گیا۔ آج کل تو دولت کا نشہ اور اقتدار اور عہدے کا نشہ ہی تو ہے، جو سی اے اور این پی آر وغیرہ لانے اور کسی کی سننے کو تیار نہیں، کیا چیز ہے یہ اقتدار کا نشہ۔ بھول گئے اس بات کو کہ جس قوم نے یوں کہا تھا، من اشد منا قوا، اتنی طاقتور قوم تھی قوم عاد، قوم سمود، ایسی طاقتور قوم تھی کہ جنہوں نے پہاڑوں کے اندر یہ جو ان کے ناخن ہوتے ہیں، یہ کدال سے بھی جو مشینیں ہوتی ہیں جو پہاڑوں کو اندر سے کھوکھرا بناتی ہیں، ان سے بھی زیادہ مضبوط تھے، ان ناخنوں سے پہاڑوں کے اندر سے ایسے اس کو کھرچ کھرچ کر کے نکالا، اوپر کا حصہ جو کا تو ہے اور پہاڑوں کے اندر سے ملبہ نکال نکال کر کے بہت بڑا پہاڑ ہے اندر سے خالی ہو گیا، اس میں وہ لوگ اپنے مکانات بناتے تھے۔ آپ اندازہ کیجئے کتنی طاقتور قوم تھی کہ پہاڑوں کو اپنے ناخنوں سے کھرچ کھرچ کر کے اندر سے نکالا اور نکال کر کے اس بڑے پہاڑ کو اپنا مکان بناتے تھے، اور اس قوت اور طاقت کے نشے میں چور ہو کر کے انہوں نے کہا تھا، من اشد منا قوا، ہم سے زیادہ طاقتور کون ہو سکتا، ہمیں کون روک سکتا ہے۔ اللہ نے فرمایا، اولم یروا ان اللہ الذی خلقهم اشد منهم قوا، کیا وہ یہ بھول گئے کہ جس اللہ نے، جس طاقت والے نے ان کو پیدا کیا وہ ان سے بھی زیادہ طاقتور ہے۔ تو دولت کا نشہ اور اقتدار کا نشہ اور حکومت کا نشہ یہ ہمیشہ رہنے والا نہیں ہے، یہ تو کچھ بھی نہیں، ووٹوں کے اوپر ٹکی ہوئی کرسی ہے۔ ایسے ایسے لوگ چلے گئے کہ جن کا ووٹ کا تصور بھی نہیں تھا، پوری سلطنت کے سیاہ و سفید کے مالک تھے، کوئی 40 سال رہا، کوئی 50 سال رہا، کوئی 48 سال رہا، وہ مٹی میں مل کر کے خاک ہو گئے۔ ان کا تو کہنا ہی کیا، یہ کس شمار کے ہیں، پتہ نہیں اگلی مرتبہ آئیں یا نہ آئیں۔ تو اس لیے دولت کا نشہ اور اقتدار
संसार का नशा दोस्तों यह आदमी को वाकई अंधा बनाता है। लेकिन समझदारी की बात और खूबी की बात यह है कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम जैसा मिजाज इंसान का बनना चाहिए कि इतनी बड़ी सल्तनत अल्लाह ने उनको दी कि इंसानों के साथ साथ जिन्नात के ऊपर, दरियाओं के ऊपर, हवाओं के ऊपर, चरिंदों के ऊपर, परिंदों के ऊपर, दरिंदों के ऊपर उनकी हुकूमत थी। किसी को ऐसी हुकूमत नहीं मिली। इसके बावजूद जो कहते थे हाजा मिन फजली रब्बी, इसमें मेरी सलाहियत का कोई दखल नहीं, मेरी ताकत का कोई दखल नहीं, यह सब कसम मेरे रब का फजल है और ये अल्लाह ने मुझे सारी सल्तनतें, हुकूमतें और सारी बादशाहत मेरे रब ने मुझे इसलिए दी, लियबलुअनी अशकुरु अम अकफुर, ताकि मेरा रब मुझे आजमाए कि मैं अपने रब का शुक्र अदा करता हूँ या अपने रब की नाशुक्री करता हूँ। ये अल्लाह ने मुझे इसलिए दी है। तो इसलिए दौलत मिले, इख्तदार मिले या ओहदा मिले या एक आदमी को सल्तनत मिले, सोचे मेरा इसमें कोई दखल नहीं, ये उस पालनहार का, पालने वाले का, उस कादिर मुतलक का, उसका ही कमाल और उसी का फजल है। तो इसलिए सल्तनत का मालिक मलिक शाह उतर गया घोड़े से और कांप गया आखिरत के तसव्वुर से। दोस्तों वो सल्तनत का मालिक कांप रहा है, मेरे तेरे पास तो दो चार दुकानें हो गई, दो चार फैक्ट्रियां हो गई, पूरे शहर का तो कोई भी मालिक नहीं, कितना डरने की जरूरत नहीं, दौलत काम आएगी ना, किसी की वो दुकान जिस पर हम काबिज हो गए ना वो काम आएगी, ना वो पैसे काम आएंगे कि जो हमने अपनी शातिर दिमागी की वजह से धोखा करके उसके साथ चिटिंग करके हमने अपने कब्जे में ले लिए, दोस्तों वो भी काम नहीं आएंगे। सिकंदर आजम जब दुनिया से जाने लगा तो कहता था अपने लोगों को, वसीयत उसने की थी कि जब मैं मेरा जनाजा निकले तो गलियों से मेरा जनाजा गुजारना और कफन के बाहर मेरे दोनों हाथों को ऐसे निकाल देना ताकि लोगों को पता चले कि पूरी दुनिया को फतह करने वाला सिकंदर आजम ज़ुल्क़रनैन आज दुनिया से जा रहा है तो खाली हाथ जा रहा है, कुछ लेकर के नहीं जा रहा है। कितनी भी आप दौलत जमा कर लें, चाहे हलाल तरीके से चाहे हराम तरीके से, हलाल तरीके से करेंगे अल्लाह इसका बदला देंगे और हराम तरीके से करेंगे तो अल्लाह ज़रूर पूछेंगे। तो मलिक शाह ने हाथ जोड़ करके कहा कि अम्मा अगर कोई और मुतालबा हो तो मुझे बता दो, एक दो गाय की कीमत नहीं बल्कि पूरी सात गाय की कीमत उस बुढ़िया को अदा की। और हाथ जोड़ करके मलिक शाह ने कहा कि किसी किस्म का कोई और मुतालबा हो तो अल्लाह के वास्ते मुझे यही बता देना, आखिरत में मुझे पकड़ करके खड़ा ना होना। बस इसी तस्वुर के साथ मेरे दोस्तों ज़िंदगी गुजारें कि कहीं आखिरत में कोई पकड़ करके खड़ा ना हो जाए। नमाज़ें बहुत, रोज़े बहुत, ज़कात बहुत, सदक़ात बहुत, लेकिन लोगों के हुकूक गर्दन पर लेकर के अगर आप जाएंगे तो नमाज़ें भी ख़त्म, रोज़े भी ख़त्म, सदक़ात भी ख़त्म, नवाफिल भी ख़त्म, सब ख़त्म और आखिरकार वो बिल्कुल तन तनहा और बिल्कुल लावारिस और बेबस और लाचार होकर के खड़ा ना रह जाए। इस तसव्वुर के साथ अपनी ज़िंदगी को गुजारे। अल्लाह ताला हम सभी को अमल करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दुआवाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।